अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है तैयबा और आप देख रहे हैं ऑडियो विजुअल बुक्स। ऑडियो विजुअल बुक्स में एडिटोरियल ओपिनियन का सेक्शन, जिसमें अब हम एक और चीज़ ऐड करेंगे, जो है उर्दू न्यूज़पेपर के कॉलम्स। आइए आज का कॉलम देखते हैं। एक्सप्रेस रोज़नामा में जावेद चौधरी साहब का 0 पॉइंट मुझे काफ़ी पसंद है। आइए आपसे भी शेयर करते हैं। ड्रामा अर्तगल, इसके बारे में जावेद चौधरी साहब के ख्यालात आइए देखते हैं। मेरे एक बहुत पुराने दोस्त हैं। ये रोज़ मेरे साथ वॉक करते हैं और मुझसे रोज़ पूछते हैं कि मैं भी अर्तगल सीरीज़ देखना शुरू कर दूं। मैं रोज़ जवाब देता हूँ, हरगिज़ हरगिज़ नहीं भाई मजीद, ये गलती ना कीजिएगा। मैं अपने बच्चों, अजीज़ रिश्तेदारों और दोस्तों को भी रोक रहा हूँ। ये सब पूछते हैं क्यों, तो मेरा एक ही जवाब होता है, ये सीरीज़ सिर्फ ड्रामा नहीं, एक नशा है, ये एडिक्शन है। आपने अगर एक बार ये शुरू कर दिया तो आप हीरोइन के नशे की तरह इसे छोड़ नहीं सकेंगे। आप किसी भी काम के नहीं रहेंगे। अर्तगल 500 किस्तों पर मुश्तमिल सीरीज़ है ये, और हर किस्त 40-40 मिनट की है। लिहाजा आप ख़ुद अंदाज़ा कीजिए कि क्या आप इसके बाद कोई दूसरा काम कर सकेंगे। मैं इस बात आगे बढ़ाने से पहले आपको ये भी बताता चलूँ कि दरिलेश अर्तगल की कहानी में सिर्फ 2% हकीकत और 98% फ़िक्शन है, लेकिन इसके बावजूद ये मानना पड़ेगा कि ये दिल, दिमाग और रूह तीनों पर असर करती है। अर्तगल सीरीज़ कहानी, किरदारों, मुकालमों, सेट्स, म्यूज़िक, कॉस्ट्यूम्स, लाइटिंग और प्रोडक्शन हर लिहाज से लाजवाब है। यह देखने वाले को एक लम्हे के लिए भी दाएं बाएं नहीं होने देती। यह आपके दिल की धड़कन, फेफड़ों की सांस और जहन की सोच बन जाती है। ये खून की तरह आहिस्ता आहिस्ता आपकी नसों में सिरकती है। मैं अर्तगल की असल कहानी से वाकिफ़ था। मैं जानता था कि पूरी तुर्क तारीख़ में अर्तगल के बारे में सिर्फ 7 सफ़ात दस्तयाब हैं, और वो भी हज़रत महिउद्दीन इब्न अरबी, क्रिश्चियन टीम प्लेयर्स और बाज़नतीनी आर्काइव्स में बिखरे हुए हैं। तुर्क हुकूमत के पास अर्तगल के नाम का सिर्फ एक सिक्का है, और वो भी और ख़ान के दौर में जारी हुआ था, और बस। ड्रामा सीरीज़ में दिखाए गए अर्तगल के तीनों बेटे कराबा हसार के मुज़ाफ़त में काई कबीले के टेंटों में पैदा हुए, और अहलिया हलीमा सुल्तान उस्मान गाजी की पैदाइश के बाद इंतकाल कर गई, जबकि हकीकत इससे बिल्कुल मुख्तलिफ थी। अर्तगल के तीनों बेटे स्वात होता में पैदा हुए थे, और ये लोग पहले बेटे गोंदोस की पैदाइश से केबल स्वात होत शिफ्ट हो चुके थे। हलीमा सुल्तान ने उस्मान गाजी को 67 साल की उम्र में जन्म दिया था। ये उस वक्त तक मेनोपॉज हो चुकी थी, लिहाजा उस्मान गाजी की पैदाइश मौजज़ा भी थी और हज़रत इब्न अरबी की दुआ का नतीजा भी। अर्तगल के साथी बामसी, आरतकबे और तर्क तल्प, अब्दुर्रहमान अल्प और सामसा अल्प तारीख़ी किरदार हैं। तुर्की में इनके मज़ारात भी मौजूद हैं, लेकिन हकीकत में ये कभी अर्तगल से नहीं मिले। इनके द्वार ही मुख्तलिफ थे। ड्रामा सीरीज़ में सादुद्दीन कोपैक, अमीर सआदत का किरदार बहुत अहम और ताकतवर है। ये दुरुस्त है, सादुद्दीन कोपैक अलाउद्दीन सल्जोक और गयासुद्दीन सल्जोक के दौर में अहम शख्सियत था। उसने सल्जोक सल्तनत की तबाही में भी मनफी किरदार अदा किया था। वह इंतहाई दर्जे का साजिशी, हरीस, चालाक और मनफी शख्स भी था। शैतान भी उससे पनाह मांगता था, लेकिन वो इसके साथ साथ शायर, मुसव्विर और आला पाए का आर्किटेक्ट था। उसने सुल्तान अलाउद्दीन का ज़ाती महल तामीर किया था। ताहम ये दुरुस्त है, गयासुद्दीन सल्जोक के ज़माने में उसका सर उतार दिया गया था, लेकिन ये काम अर्तगल ने नहीं किया था। सादुद्दीन को सुल्तान के हुक्म पर कत्ल करके उसका सर महल की दीवार से लटका दिया गया था। ड्रामा सीरीज़ में ये किरदार तुर्क अदाकार मुराद गिरी पावगलोव ने अदा किया था और कमाल कर दिया। विलन का ये किरदार इस कदर मजबूत था कि जब अर्तगल ने सादुद्दीन को पैक का सर उतारा तो पूरे तुर्की में जश्न मनाया गया था। लोगों ने सड़कों पर आकर ढोल पीटे और पटाखे चलाए थे। सादुद्दीन कोपैक की कब्र कोन्या में है और इसका बड़ा बुरा हाल है। शहर के नशेई इसमें बोलो बुरास करते हैं। ड्रामे में हलीमा सुल्तान को जवानी में मरते हुए दिखाया गया, जबकि ये बुढ़ापे में फौत हुई थी और इसे स्वात गोत में दफन किया गया था। आज भी इसकी कब्र स्वात गोत में अर्तगल के मज़ार के करीब है।
بیجو نویان بھی اصل کردار تھا۔ یہ ایشیا کوچک میں منگولوں کا گورنر تھا۔ چنگیز خان کے بیٹے اردگدائی نے اسے گورنر مقرر کیا تھا۔ یہ کوسداغ کی جنگ میں شریک بھی ہوا تھا، لیکن اس کا ارطغرل کے ساتھ کبھی ٹاکرا نہیں ہوا۔ اس کی زندگی کا زیادہ تر حصہ بغداد، شام اور ایران کے مہمات میں گزرا تھا۔ ڈرامہ سیریز میں ارطغرل کو عالمی اسلام کا بہت بڑا بلکہ سب سے بڑا ہیرو بنا کر پیش کیا گیا۔ یہ بات بھی تاریخی لحاظ سے غلط ہے، کیونکہ ارطغرل کی تاریخ میں 200 جوانوں کے ساتھ علاء الدین سلجوق کی اچانک مدد، سلطان سے سواد غوت کی وادی حاصل کرنے اور ابن عربی کی دعا کے علاوہ کوئی اہم کارنامہ نہیں تھا۔ سلطنت عثمانیہ آہستہ آہستہ معرض وجود میں آئی تھی، اور اصل کمالات سلطان محمد فاتح، سلطان سلیم اول اور سلطان سلیمان نے دکھائے تھے۔ یہ لوگ تھے جنہوں نے سواد غوت کی چھوٹی سی وادی اور 3000 لشکروں کی ریاست کو دنیا کی عظیم خلافت بنا دیا۔ تاہم یہ بھی سچ ہے کہ خلافت عثمانیہ اگر درخت تھی تو اس کا بنیادی بیج ارطغرل تھا۔ وہ نہ ہوتا تو شاید خلافت عثمانیہ بھی نہ ہوتی۔ دریلیش ارطغرل فکشن ہونے کے باوجود کمال ہے۔ یہ امریکہ میں دیکھی جانے والی پہلی ترک سیریز ہے۔ اس نے 150 ملکوں میں اپنا ریکارڈ قائم کیا۔ کس نمبر 102 17 جنوری 2018 کو ریلیز ہوئی اور اس کی ریٹنگ 17 تھی، اور یہ ترکی میں کسی بھی ڈرامے کی بلند ترین ریٹنگ تھی۔ دریلیش ارطغرل حکومت کی سرپرستی میں بنائی گئی۔ اس کے پیچھے پروفیسروں کی پوری ٹیم تھی۔ ٹیم نے ابن عربی کا مطالعہ بھی کیا، ترک تہذیب و ثقافت بھی دیکھی، اسلام کی دھندلی ہوئی تصویر کا مشاہدہ بھی کیا، اور پھر ایک ایسا فریم بنایا جس کے اندر رہ کر یہ ڈرامہ سیریز بنائی گئی، اور پھر کمال ہو گیا۔ ترک صدر طیب اردگان تک اس سے اتنے متاثر ہوئے کہ یہ اپنی اہلیہ اور صاحبزادی کے ساتھ سیٹ پر پہنچ گئے اور آدھا دن وہاں گزارا۔ اس ڈرامہ سیریز نے ترکی کی سیاحت میں بھی 3 گنا اضافہ کیا، اور سیاح ان علاقوں کا وزٹ بھی کرنے لگے جہاں کبھی کوئی شخص جاتا نہیں تھا۔ میں سواد غوت میں 2014 میں گیا تھا۔ میں نے بورسا سے سواد غوطہ کے لیے ٹیکسی لی تھی۔ آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی، ٹیکسی ڈرائیور سواد غوطہ کے زیادہ تر لوگ بھی ارطغرل کے نام سے ناواقف تھے۔ میں نے بڑی مشکل سے اس کا مزار تلاش کیا۔ مزار کی حالت زیادہ اچھی نہیں کی تھی، لیکن آج سواد غوط باقاعدہ سیاحتی مقام بن چکا ہے۔ سینکڑوں لوگ روز وہاں جاتے ہیں اور سر پر ارطغرل پہن کر، ہاتھ میں تلوار لے کر تصویریں بناتے ہیں۔ حلیمہ سلطان بھی اب تک کروڑوں نوجوانوں کی والدہ بن چکی ہیں، جبکہ میں جب وہاں گیا تھا تو قبر پر کبوتروں کی بینٹوں کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ یہ ہے کیمرے اور سوشل میڈیا کی پاور۔ ایک ایسا کردار جس کا ذکر ترک تاریخ میں بھی 7 صفحوں سے زیادہ نہیں، وہ کیمرے اور سوشل میڈیا سے ہوتا ہوا تاریخ کا عظیم مجاہد بن گیا، اور لوگوں نے اس پر یقین بھی کر لیا۔ آپ میڈیا کا اثر دیکھیے۔ آج ارطغرل کا کردار ادا کرنے والا اداکار ایجن الطان باہر نکلتا ہے تو لوگ آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ چومنا شروع کر دیتے ہیں، اور جب حلیمہ سلطان کا کردار نبھانے والی اداکارہ سرابل گچ اور ارطغرل کی ماں ہیما انا کا کردار ادا کرنے والی اداکارہ حلیہ دار جان کے بکنی اور کھلے گلے کی تصاویر سوشل میڈیا پر اپلوڈ ہوتی ہیں تو لوگ شدید احتجاج کرتے ہیں۔ یہ ان تصویروں کو سرابل گچ اور حلیہ دار جان کی تصویریں ماننے کے لیے بھی تیار نہیں ہوتے۔ اسی طرح سلیمان شاہ کا کردار سردار گوکھان، سلیمان شاہ کے بھائی کا کردار ہیکن ونلی، سعد الدین کو پیک کا کردار اور مراد گیری پاو اوغلو اور نویان کا کردار برس باج نے ادا کیا تھا۔ لوگ آج انہیں ان کے اصل نام کے بجائے ان کے کرداروں سے جانتے ہیں۔ سردار گوکھان عام زندگی میں بھی سلیمان شاہ اور مراد گیری پا اوغلو اپنی گلی میں بھی سعد الدین کو پیک بن چکے ہیں۔ آپ کیمرے کی پاور دیکھیں۔ نویان کا کردار ادا کرنے والے برس باج اور سعد الدین کا کردار ادا کرنے والے مراد گیری پا اوغلو جب گلیوں یا بازاروں میں نکلتے ہیں تو لوگ غصے میں ان کے ساتھ لڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ دکاندار انہیں سودا نہیں دیتے،
یہ ہے میڈیا، یعنی اصل نقل ہو گیا اور نقل اصل ہو گئی۔ آپ ذرا دل پر ہاتھ رکھ کر بتائیے، کیا اس ڈرامہ سیریز نے اس کے ادارہ کاروں کا کیریئر ختم نہیں کر دیا؟ کیا یہ اب باقی زندگی ارطغرل کی چھاپ سے باہر آ سکیں گے؟ میرا خیال ہے نہیں۔ یہ لوگ بھی اب محبوب عالم کی طرح چودھری حشمت بن چکے ہیں اور اب مرنے تک دریلیش ارطغرل سے باہر نہیں آ سکیں گے۔ ارطغرل کے تمام ویلن بہت مضبوط اور اداکاری کی معراج چھوتے نظر آتے ہیں۔ سیریز کے لیے استنبول کے مضافات میں 5,000 لوگ آباد کیے گئے تھے۔ آباد کیے گئے خیمے بھی لگائے گئے اور قازقستان سے 25 ٹرینڈ گھوڑے اور تلوار بازی بھی منگوائے گئے۔ اداکاروں کو 6 ماہ ٹریننگ دی گئی اور پھر ایک شاہکار سامنے آیا جسے مغربی میڈیا اسلامی بم قرار دے رہا ہے۔ یہ واقعی اسلام کا ثقافتی، روحانی اور تاریخی بم ہے، لیکن میری اس کے باوجود درخواست ہے کہ آپ اسے مت دیکھیں۔ کیوں؟ کیونکہ آپ اسے شروع کرنے کے بعد چھوڑ نہیں سکیں گے۔ آپ کے اندر ایک ارطغرل پیدا ہو جائے گا اور آپ کو باقی زندگی اس کے ساتھ گزارنا پڑے گی۔ سننے کے لیے شکریہ۔ پلیز لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو سے آپ مستفید ہو سکیں۔ شکریہ۔